الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. خصوصا على سيد ولد آدم محمد المصطفى. والمصطفى
تو یکم ذوالحجہ سے ہی اللہ کے انعامات اور اس کے اکرامات کا آغاز ہو جاتا ہے. اور اس کی دلیل میں نے سورہ فجر کی آیت مبارکہ جو آیت مبارکہ نمبر دو ہے وہ میں نے پڑھی حوالے کے طور پر کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی دس راتوں کی قسم کھائی ہے والفجر والیالٍ عشر کہ ہمیں ان ذوالحجہ کی دس راتوں کی قسم ہے. اس پر پورا ہمارا درس قرآن سورہ میں شاید ہفتہ پہلے دس دن گزرا وہاں پورا تفصیل سے یہ بیان میں نے وہاں کیا تھا وہاں سن سکتے ہیں وہاں سے نکال کے. تو میں اشارہ لے کے آگے بڑھوں جو میں نے قرآن کی سورہ الکوثر کی آیہ مبارکہ تلاوت کی فصلی لربک وانحر آیہ مبارکہ نمبر دو. اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرما رہا ہے اے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے لیے آپ صلات قائم کیجیے اور قربانی کیجیے. اب یہ دو احکامات اللہ نے اپنے محبوب کو ارشاد فرمائے. اب ظاہری طور پر تو یہ خطاب آپ کے اور میرے پیارے نبی حضرت کی طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہے, لیکن قیامت تک کے لیے ہر قرآن پڑھنے والے کو یہ حکم دیا جا رہا ہے قیامت تک کے لیے کہ نماز ادا کیجیے صلات ادا کیجیے اپنے رب کے لیے اور قربانی کیجیے اپنے رب کے لیے. اب یہ ربی کا دونوں کے لیے. اب صلات میں بھی بہت سارے معنی اور مفاہیم بیان کیے گئے. ہمارے یہاں ایک معنی جو مشہور ہے وہ یہ ہے کہ جی نماز ادا کی جائے. صلات کے لیے ہم نے ایک معنی تلاش کیا اردو زبان میں فارسی زبان سے ہم نے لیا نماز کا, لیکن اس حوالے سے بھی صوفیاء کرام نے اور مفسرین نے بہت سے اقوال نقل کیے کہ صلات ہے کیا, صلات کسے کہتے ہیں. اور یہاں تک یہ لکھا گیا کہ یہ جو کہا جا رہا ہے فصلی ربک وانحر اس کا مطلب یہ ہے کہ اے بندہ مسلمان تیری زندگی کا ہر ہر عمل اس کے مطابق ہو جائے جس کے مطابق تیرا رب تجھ سے تقاضا کر رہا. یہ صلات, اسے صلات کہا جاتا ہے. کئی مفسرین میں اور ایک عرصہ تک تو یہ رہا کہ صلات کا ترجمہ صلات ہی چلتا رہا. سب سے پہلا عربی زبان سے ایک غیر عربی میں جو قرآن کا سب سے پہلا ترجمہ کیا گیا وہ فارسی زبان میں ہوا. تو جب یہ فارسی زبان میں ترجمہ کیا گیا تو اس کے لیے ظاہر فارسی میں نماز کا ایک لفظ جو ہے وہ ایجاد کیا گیا اور تیار کیا گیا. باقی صلات کے حوالے سے ایک تو یہ صلات الخمس ہے جس کی وضاحت اللہ کے رسول نے فرمائی کہ بنی الاسلام والا خمس فشدوا لا الہ الا اللہ وان محمد عبده ورسوله واقام الصلاه. اب یہ فرمایا گیا اقام الصلاه صلات قائم کیجئے. اس کی وضاحت میں آپ نے فرمایا صلوات الخمس پانچ نمازیں قائم کیجئے, پانچ صلوات قائم کیجئے. لیکن اب صلوات میں باقی چیزیں بھی اضافی میں ہیں. صلات التہجد جو انتہائی اہم صلات ہے ظاہر ہے وہ فرض میں نہیں ہے اس لیے صلوات الخمس کا ذکر آیا. اس کے بعد صلات الاشراق ہے, صلات الکاشت ہے, اس کے علاوہ صلات الاقربین ہے, صلات الحاجہ ہے. یہ نوافل میں ساری چیزیں آتی ہیں. لیکن پھر اس کا صلات کا کیا مطلب کریں گے, صلات کیا ہے. ایک تو یہ طے ہو گیا کہ فرض نمازیں جو ہیں وہ کتنی ہیں, وہ پانچ ہیں, باقی جو ہے وہ سارے نوافل میں آ جائیں گے سنتوں میں آ جائیں گے, بہت بڑا اجر ہے. لیکن دوسرا معنی صلات کا یہ بھی عرب میں استعمال کیا گیا. تو صلات کا لغوی معنی ہے کبھی اگر آپ غور کیجئے تو صلات بمعنی دعا کا ہے. عربی ڈکشنری کے اندر آپ جب بھی کبھی دیکھیں گے کہ صلات کا معنی کیا ہے تو تمام عربک ڈکشنریز کے اندر صلات کا معنی لکھا ہوا ہے الدعاء. کیا معنی ہے؟ الدعاء. الصلات کا معنی الدعاء. اب عربی ڈکشنری والے ظاہر ہے وہ نماز تو نہیں لکھیں گے کیونکہ نماز تو عربی زبان کا لفظ ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں اس کے پشین کا ہے ایرانی یہ لفظ بولتے ہیں جو ہمارے یہاں پر رائج ہو گیا. تو سلام کا معنی دعا. اس کے تحت
امام راغب اصفهاني ہیں مفردات القران آپ کی بڑی مشہور کتاب ہے جو قران کے مفردات ہیں اس کی آپ نے وضاحت لکھی ہے یہاں میری لائبریری میں موجود ہے اس میں آپ یہ فرماتے ہیں کہ یہ بامانہ دعا اس انداز میں ہے کہ اگر کوئی شخص ان پانچ نمازوں کے علاوہ وہ اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتا ہے سر سجدے میں ڈال دیتا ہے وہ تکبیر تحریمہ بھی نہیں کہتا وہ حق شریف بھی نہیں پڑھتا اور براہ راست وہ رکوع بھی نہیں کرتا براہ راست وہ سجدے میں چلا جاتا ہے اور گر گرا کر اپنے مالک سے لمبا سجدہ کر کے دعا کرتا ہے تو کہا لغوی اعتبار سے فہوا فی الصلاۃ وہ شخص بھی صلاۃ ادا کر رہا وہ کس میں ہے صلاۃ میں ہے وہ کس میں ہے صلاۃ میں اس معنی میں کہ وہ دعا کر رہا ہے اپنے مالک سے اور میں نے یہ بارہ بات عرض کی ہے کہ اللہ اور بندے کے درمیان جو رابطے کا سب سے قریب ترین عمل اور قریب ترین جو ایک عملی مظاہرہ ہے وہ صرف اور صرف سجدے میں ادا ہوتا ہے یاد رکھیے گا سجدہ ایک ایسی عبادت ہے اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا آپ نے سنا ہوگا بزرگان دین سے یہ ہم نے اپنے اساتذہ سے اللہ ان کی مزاروں کے کروڑ رحمتوں کا نزول فرمائے ہمیشہ ہم نے یہ سنا اور ہمیں یہ وصیت فرمایا کرتے تھے کہ بیٹا صبح تہجد کے وقت جب تم تہجد ادا کر لو حالانکہ تہجد کتنی قرب والی نماز ہے اللہ کی بارگاہ میں کتنی قرب والی نماز ہے تو جب تہجد تم ادا کر سکو تو اس کے بعد ایک سجدہ ضرور لمبا سجدہ اللہ کی بارگاہ میں کیا کرو اب مجھے یاد ہے میں نے عرض کیا کہ قبلہ یہ ہم نے صلاۃ و تہجد تو ادا کر لی اس میں سجدے بھی ہم نے ادا کر لیے اب اس کے بعد جو سجدہ ہم ادا کریں گے وہ کس انداز سے ادا کریں گے انہوں نے فرمایا کہ یہ سجدہ وہ سجدہ نہیں ہے جس کو آپ نماز کا سجدہ سمجھ رہے ہیں یہ سجدہ بنیادی طور پر اللہ کی بارگاہ میں مناجات کا سجدہ ہے مناجات تھوڑا سا مشکل ہے اور آسان لفظوں میں عرض کر دوں کہ آپ بیٹھے ہیں نماز مکمل کی تشہد پڑھا سلام پھیر دیا نماز سے فارغ ہو گئے کہا اس کے بعد نہ آپ نے ہاتھ اٹھانا ہے نہ تکبیر تحریمہ کرنی ہے نہ ہاتھ باندھنے ہیں نہ سورۃ فاتحہ شریف پڑھنی ہے نہ قل اللہ شریف یا کوئی اور سورہ یہ پڑھنی ہے بلکہ کیا براہ راست آپ بیٹھے تھے اور سیدھا سجدے میں چلے گئے اور سجدے میں سبحان ربی العلا بھی یہ بھی اس کی بھی پابندی نہیں ہے بس سجدے میں سر رکھ کے اپنے آپ کو کس کے آگے جھکا لیا اللہ کے آگے جھکا لیا آنکھیں بند کر کے عالم تصور میں اپنے مالک کے حضور اپنی جبین نیاز اللہ کے دربار میں جھکا کے اپنے آپ کو عاجز انکسار ذلیل و حقیر انسان بنا کے اس کے دربار میں اب یہاں یہ عرض کیا جائے اے اللہ ساری پستیاں میرے پاس ہیں اور ساری کائنات کی بلندیاں تیرے پاس ہیں یہ الفاظ اللہ کو بہت پسند ہے یہ الفاظ اللہ کو سب سے زیادہ پسند ہے جب انسان یہ اقرار کرتا ہے اے اللہ سب سے عاجز منکسر اور سب سے حقیر اور سب سے ذلیل و حقیر اور عاجز بندہ تیرے دربار میں حاضر ہے اور اسیاں سے بھرا ہوا دامن تیرے دربار میں لے کے آیا ہے اور اپنے آپ کو جھکا کے بیٹھا ہے تیرے دربار میں اور سب سے جو عزت و نیاز کی آخری حالت تھی اسے انحناء کہا جاتا ہے عربی زبان میں جو انتہائی سب سے عاجزی کی کیفیت تھی وہ یہ تھی کہ یہ میں اپنی پیشانی زمین کے اوپر رکھ دوں اور اپنے آپ کو جھکا دوں اور یہ اقرار کروں تیرے سامنے عملی طور پر بھی اے اللہ سب سے عاجز تیری کائنات میں میں ہوں اور سب سے بلند مولا تیری ذات ہے اللہ کو یہ عمل سب سے زیادہ پسند ہے اس سے زیادہ اور عمل میرے مالک کے ہاں کوئی نہیں یہ نماز ہے کیا یہ عبادت ہے کیا یہ تمام عبادات اصل میں ہیں کیا اللہ کے سامنے اس کی کبریائی کا اقرار ہے اور اپنے عاجز ہونے کا اقرار ہے
اور دوسرا اہم کام ساری دنیا کی قوتوں کا انکار ہے جو اپنے آپ کو بڑا سمجھتی ہیں. انسان جب کہتا ہے لا الہ الا اللہ ساری قوتوں کی نفی ہو جاتی ہے. اس کائنات میں کوئی بڑے سے بڑا بھی ہے ہمارے سامنے وہ بڑا نہیں ہے, بڑا ہے وہ صرف الا اللہ, وہ صرف اللہ کی ذات پاک. اب یہ انحناء, یہ جھکاؤ, یہ سارا انس, یہ نیاز مندی, یہ بندگی کا مرحلہ کہاں پہ نصیب ہوا؟ یہ سجدہ کے اندر انسان کو نصیب ہوا. اب اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ صلات. فصلی لربک, اے بندہ خدا اپنے رب کے لیے صلات ادا کر. اب یہ صلات اس وسیع معنی میں آ جاتا ہے. اب یہ ایک پہلو ہے صلات کا. اب دوسرا پہلو جس پر رب العزت اشارہ فرما رہا ہے وہ ہے من ہر, اے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے لیے, جیسے صلات تم نے اپنے رب کے لیے ادا کی ہے من ہر. اب یہ جو قربانی ہے یہ بھی تم کس انداز میں ادا کرو؟ ربی, اس کا تعلق بھی پچھلے اسی لفظ کے ساتھ ہے. فصلی لربک, اپنے رب کے لیے صلات بھی ادا کیجیے, وان ہر اور قربانی بھی کس کے لیے ادا کیجیے؟ اپنے رب کے لیے ادا کیجیے. اب یہ بات ایک طے ہو گئی کہ جیسے صلات, اگر خدا نخواستہ صلات ادا کرتے ہوئے انسان کی توجہ کسی اور مقصد کی طرف یا کسی اور کی طرف چلی گئی تو نماز قابل قبول نہیں ہے, اسی انداز میں اگر قربانی کرتے ہوئے ہلکی سی بھی توجہ یا دل و دماغ میں بات کسی اور طرف چلی گئی تو اللہ کے ہاں وہ صرف گوشت تو رہ جائے گا لیکن قربانی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہوگی. دونوں میں, صلات میں اور قربانی میں تعلق اس چیز کا ہے یہ ربک اپنے رب کے لیے. اور رب العزت نے فرمایا نہیں ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم. یہ قرآن کا ٹیکسٹ ہے. فرمایا یاد رکھنا ہرگز ہرگز اللہ کو نہ گوشت پہنچتا ہے, اللہ کو نہ تمہارے جانوروں کا خون پہنچتا ہے, ولکن ینالہ التقوی منکم, لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں تو صرف تمہارے دل کے تقوی پہنچا کرتے. یہ جانور ظاہر ہے اس ایک یاد کو ہم تازہ کرتے ہیں کہ جب حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی رضا کے لیے پہلے اونٹوں کو ذبح کیا تو اللہ نے فرمایا اے پیارے خلیل جو تمہاری پسندیدہ چیز ہے اس کو ذبح کیجئے. آپ نے گایوں کو ذبح کر دیا. اللہ نے پھر فرمایا معلوم چیز کو. پھر آپ نے چھوٹے جانوروں کو ذبح کیا. یہ ساری چیزیں روایات میں تراث روایات کے ساتھ موجود ہیں لیکن اصل کیا تھا؟ اللہ نے فرمایا نہیں جو محبوب چیز ہے اس کو ذبح کیجیے. تو یہاں بات بیٹے تک آ گئی. اس کو انشاءاللہ ہم خطبہ ہے عید الاضحیٰ میں رکھیں گے, بیان کریں گے, اشارہ میں دے رہا ہوں. اب یہ یاد تو بنیادی طور پر اس یاد کو تازہ کرنے کے لیے ہے لیکن حقیقت اللہ کیا کہلوانا چاہتا ہے ہم سے وہ اس کو قرآن میں اللہ نے خود بیان فرما دیا. وَلَكِنْ يَنَالُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, لوگوں اصل مقصد یہ ہے کہ چھری تو جانور کے گردن پہ چلے, حقیقت میں تمہارا جو نفس امارہ ہے یہ چھری اس پر جل جائے اور تمہارے دل میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے. اصل مقصد جو ہے وہ قربانی کا یہ. اب اس دوران اگر خدا نخواستہ قربانی کرتے ہوئے کہیں دکھاوا آ گیا, قربانی کرتے ہوئے کہیں ریاکاری آ گئی, قربانی کا جانور لائے, یہاں تک لکھا ہے مفسرین و محدثین نے اور اتنی نات احتیاط کا ذکر کیا ہے کہ آپ کا جانور بڑا تھا, خوبصورت تھا, خوبرو تھا اور آپ کا ایک ساتھ پڑوسی ہے یا کوئی دوست عائضہ اقربہ میں سے ہے اس کا جانور نسبتاً چھوٹا تھا یا اس انداز سے زیادہ خوبرو نہیں تھا, ظاہر ہے اس کے پاس حیثیت اتنی تھی وہ اتنا ہی جانور لے سکتا تھا, وہ لے آیا. تمہارے ذہن میں اگر یہ بات ایک لمحہ کے لیے آ گئی کہ میرا جانور اس کے جانور سے زیادہ خوبصورت ہے, اس کا جانور اس لحاظ سے مناسب نہیں ہے, تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بھی بڑی ناگوار گزرتی. اب اندازہ کیجیے اس قدر سختی ہے اس حوالے سے. کیوں؟ اصل مقصد کیا ہے؟
جانور کا چھوٹا بڑا موٹا فروا اس کا بہت زیادہ خوبصورت زیادہ پیسے والا یا یہ کوئی سٹیٹس کمپیٹیشن تو نہیں ہے جس کو آج ہمارے معاشرے میں ایک سٹیٹس کمپیٹیشن کے طور پہ متعارف کروایا جا رہا ہے لوگ اس پہ لگ گئے ہیں دوڑ پڑے اس سے یہ سٹیٹس کی پہچان نہیں ہے یہ تو حقیقت میں دل کے تقوا کا نام ہو سکتا ہے جو لاکھوں میں لے کے آیا ہو اس کا جانور اس انداز سے بارگاہ یا سمریت میں قبول نہ ہو اور وہ شخص جس کے پاس بیچارے کے پاس تو کچھ بھی نہیں تھا تھوڑا بہت جمع کر کے پونجی جمع کر کے پورا سال تھوڑے تھوڑے کر کے جمع کرتا رہا اور غریب تھا پیسے جوڑ کے اپنا حصہ رکھ لیا کسی جانور میں تھوڑے سے پیسے ڈال کے بھی کہ چلے میں پورا جانور تو نہ خرید سکا الگ سے جانور تو نہ خرید سکا چلے حصے میں کچھ نہ کچھ میرا حصہ تو ہو جائے گا اللہ فرماتا ہے مجھے اس کا وہ حصے والا تھوڑا گوشت یا پیسے نہیں دیکھ رہا میں تو اس کے دل کی طرف کو دیکھ رہا ہوں کہ سارا سال وہ روپیہ روپیہ جمع کرتا ہے ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں اس مہنگائی کے زمانہ میں جس قدر مہنگائی روس میں ہے بہت سے ایسے ہمارے نادار اور غریب بھائی ہیں بہت سے ایسی غریب اور نادار خواتین ہیں جن میں یہ شوق کا جذبہ ہوتا ہے کہ کسی طرح میں قربانی کر لوں کسی طرح قربانی کر لوں چاہے جان تھوڑے سے تھوڑا سب سے کم والا حصہ بھی اور چھوٹا جانور بھی جو ہے اس میں میرا حصہ پڑ جائے لیکن میرا حصہ ضرور آ جائے کہ چلے قربانی کرنے والوں میں میرا نام آ جائے اور اللہ کے ہاں اللہ مجھے قبول کر لے جیسا بھی ہے میں تو کمزور نادار غریب ہوں طلب ہے اللہ فرماتا ہے ایک وہ تھا جس کے پاس دولت کی ریل بیل تھی وہ گیا اور جانور لے آیا اور ذبح کر لیا ایک وہ تھا جو پورا سال اپنے حلال رزق میں سے تھوڑے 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 جمع کرتا رہا کہ چلے سال بعد میں اس قابل ہو جاؤں گا کہ میری قربانی ہو جائے گی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجھے اس کے وہ تھوڑے پیسوں والا تھوڑا جانور بہت زیادہ کیوں کہ بیس کیا ہے بنیاد کیا ہے قرآن نے بتایا بلا کی ینال التقوا منکم اللہ کو کیا پسند ہے وہ تقوا پسند اس لیے مسلمانوں جس کو اللہ نے جتنا دیا ہے اپنی حیثیت سے وہ قربانی کریں اور کوشش کریں ہم بیٹے تو نہیں ذبح کر سکتے اور نہ ہم میں سے کوئی ایسا شاید کوئی ایسا ہوتا جو یہ کام کر سکتا یہ تو اللہ کا قدیر ہی تھا کہ جس نے اپنا بیٹا لے جا دیا انہوں نے چھری تو اپنے بیٹے کی گردن پہ چلائی تھی یہ بات طے ہے چھری اپنے بیٹے کی گردن پہ ہی چلائی تھی یہ اللہ کا معاملہ ہے کہ اس نے نکال لیا درمیان سے فَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ اس پہ انشاءاللہ بات کریں گے کہ یہ فَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ ہے کیا یہ ذبح عظیم ہے کیا جس کو اللہ نے بیان کیا اب ظاہر ہے ابراہیم علیہ السلام کے لخت جگر حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام اللہ کے نبی بھی ہیں اور نبی زادے بھی ہیں رسول زادے بھی ہیں اور ان کی اولاد بھی اس میں بھی آگے رسول ہیں تو کیا ان کا فدیہ جو ہے وہ کوئی ایک دمبا تو نہیں ہو سکتا یہ تو حقیقت ہے اسماعیل علیہ السلام کا فدیہ ایک دمبا نہیں ہو سکتا وہ دمبا ظاہری طور پہ آیا تھا اصل قربانی جو ہے وہ کوئی اور تھی جو بعد میں دی گئی اور علامہ اقبال نے اس کو بیان بھی کیا کہ یہ اسماعیل علیہ السلام کی جو قربانی ہے اس کا اظہار آگے اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کے اس عظیم نبی اور رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے کی صورت میں ادا ہوا اسی تو ذبح عظیم ہے ذبح عظیم کیا مطلب جس کی قربانی ہو رہی ہے اس سے بڑی قربانی کوئی ہے جو ذبح عظیم بن رہی ہے اصل وہاں تک یہ بات جاتی تو پتا کیا چلا پتا چلا کہ بنیادی طور پر قربانی صرف اور صرف اللہ کی رضا اور رضائے رب ذوالجلال کی طلب کا نام ہے اور جہاں یہ طلب سے خدا نخواستہ کوئی انسان تھوڑا بہت آگے ہو گیا تو صرف گوشت تو رہ جائے گا اس قربانی والا جو اجر ہے اس سے انسان کو محروم کر دیا جائے گا اب اس میں چند ایک باتیں جو آج میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں قربانی سے پہلے پہلے ظاہر ہے آپ احباب نے جانور خریدے ہیں کچھ نے خریدنے ہوں گے کچھ نے اور ظاہر ہے اس پہ انتظام کرنے ہوں گے قربانی کے جانور کے لیے جو سب سے پہلی چیز جو بتائی جاتی ہے وہ یہ ہے
ان کی عمروں کا آپ کو معلوم ہونا چاہیے. کیونکہ سب سے جو بنیادی پہلی چیز ہے وہ جانور کی عمر ہے. اس میں اب چونکہ جیسا شیطان تو ظاہر ہے ہر دور میں شیطان نے اپنا کام کرنا ہوتا ہے. اب منڈیوں میں اتنی شکایتیں یہ بھی ساتھ آ رہی ہیں کہ لوگ ان کے جو دھندا کرنے کے لیے دان توڑ دیتے ہیں اور یہ بہت زیادہ شکایات پڑتی جا رہی ہیں کہ لوگ دان سامنے والے توڑ دیتے ہیں, عمر تھوڑی ہوتی ہے. تو اسلام نے جو معیار دیا ہے وہ معیار دانتوں کا ٹوٹنا نہیں ہے, یہ سیکنڈ چیز ہے. پہلی چیز کیا ہے وہ اصل میں اسلام نے جو بیان کی ہے وہ ان کی عمریں. نمبر ایک سب سے پہلے اونٹ ہے. اونٹ کی عمر جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی, فرمایا 5 سال کا جو اونٹ ہے کم از کم 5 سال کا یہ قربانی کے حال ہے اور قربانی اس کی جا سکتی ہے 5 سال کا اونٹ یا اونٹنی. اس کے بعد گائے کا بھینس بھینسا یا بیل ہے اس کی قربانی ہے تو اس کی جو عمر ہے وہ 2 سال ہونی ہے. اس میں کئی احباب نے اس دوران سوال بھی کیا پوچھا بھی کہ یہ بھینس کی قربانی یا بھینسے کی جو قربانی ہے یہ گدے کی قربانی کیا یہ کر سکتے کہ نہیں کر سکتے. تو یاد رکھیے چونکہ عرب میں یہ جانور ہوتا نہیں تھا, ٹھیک ہے, یہ تو ظاہر ہے باقی علاقوں کا جانور ہے, تو اس پر باقاعدہ طور پر اتفاق ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فقہ حنفی کے جو بانی ہیں آپ نے باقاعدہ طور پر فرمایا البقرات والجواميس في حكم الواحد, فرمایا بھینسا بھینس گائے بیل یہ چاروں ایک ہی حکم میں ہیں. بیل کی قربانی بھی جائز, گائے کی قربانی بھی جائز, بھینس اور بھینسے کی قربانی بھی بغیر کراہت کے یہ جائز ہے اور آپ کر سکتے ہیں. اسلام میں ایسی کوئی بات نہیں ہے جو آج کا مقاصد پر بعض لوگوں نے ماں ایک فرقہ واریت کی بنیاد پر اس کو ہوا دی ہے. اسلام نے اس چیز سے بالکل قدر منع نہیں کیا. ان کی عمر کتنی ہے جی؟ 2 سال. اس کے بعد بکرا ہے, بکری ہے یا چترا ہے, بیل ہے, اس کی جو عمر ہے وہ 1 سال ہے. لیکن اگر جو دمبا ہے یا چترا وہ اتنا موٹا تازہ ہو, ایک رعایت دی گئی ہے, اتنا فرما ہے موٹا ہے کہ وہ سال کا دکھائی دیتا ہے, نظر آتا ہے کہ یہ سال کا ہے, بڑا موٹا ہے, تو اس کی اسلام نے 6 ماہ کے اس دمبے اور چترے کی قربانی کی اجازت فرمائی ہے اور اس کو کیا جا سکتا ہے. یہ بات رہی عمر کی حد تک. اب اس کے بعد کچھ جانوروں میں خاص طور پہ جب بھی جانور کوئی خریدیں تو اس کو غور سے دیکھ لیں, اس کے اندر کوئی عیب نہیں ہونا چاہیے. بے عیب جانور اللہ کی راہ میں قربان کرنا چاہیے. اللہ کی راہ میں یاد رکھیے گا جب بھی کوئی چیز دیں اللہ کی راہ میں وہ دیں جو آپ کو بہت زیادہ پسند ہے. فلسفہ قربانی یہی ہے. قربانی کہتے کسے ہیں؟ سیکریفائس کسے کہتے ہیں؟ سیکریفائس ہوتی تب ہے جب انسان اپنی ذات پر دوسرے کو ترجیح دیتا. ایک بزرگ تھے بصرہ کے, ان کے پاس حضرت عبداللہ ان کا نام تھا, ان کے پاس ایک شخص آیا, اس نے کہا جی میں اللہ سے کتنی محبت کروں. بڑا اچھا سوال ہے, بڑا عام سوال ہے اور یہ ہونا بھی چاہیے پوچھنا بھی چاہیے. میں اللہ سے کتنی محبت کروں, یہ جو بزرگ اور صوفیہ ہوتے ہیں یہ انسان کی اندر کی تربیت کرتے ہیں اور اصل تربیت یہی ہوتی. اڑا کنکر نیچے ہو تو اوپر آپ جتنی بھی مٹی ڈال کے پھول بھی لگا دیں تو جب بارش آئے گی اس کی اثر اندر سے نکل ہی آئے. اس لیے اندر کو صاف کرنا پہلے ضروری ہوتا ہے, پھر باقی چیزیں جو ہیں وہ کام دیتی ہیں, اگر نہ بیکار ہیں. انہوں نے کہا کہ اپنے اللہ کو اپنے جیسا سمجھ, اپنے اللہ کو اپنے جیسا سمجھ لو, تو کامل مومن بن جائے. تو کہتا استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, ہولا ہولا ہوا تھا, کتنا غلط جواب آپ نے دیا. تو اللہ کو اپنے جیسا سمجھ لو, اللہ تو اللہ ہے, میں تو ایسا شخص ہوں. انہوں نے کہا بس میں نے تو جواب دے دیا, تمہاری مرضی, چلے کبھی موقع ملا تو تمہیں اس کا جواب سمجھا دیں گے کہ اللہ کو اپنے جیسا بھی سمجھ لے تو کامل مومن بن جائے گا. تو گیا اس نے کہا یہ ان کے پاس نہ جائے گا, عبداللہ کے پاس, یہ تو بڑے غلط لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں, کہتے ہیں اللہ کو اپنے جیسا. ایک عبداللہ بن مبارک ان کا نام روایت بتایا جاتا ہے, انہوں نے اپنا چیلا چھپایا
اور اسی شخص کے دروازے پہ گئے. صبح ناشتے کا وقت تھا, دروازہ بجایا, وہ خود آیا باہر. کہا جی کیا بات ہے؟ کہا جی فقیر ہوں, بھوکا ہوں, اللہ کے نام پہ ایک روٹی دے دو. گھر گیا تو خود ناشتہ کر رہا تھا, ایک روٹی تازہ تھی اسی دن کی صبح کی اور ایک باسی کی روٹی رات میں رکھی ہوئی رات کی نیچے. اس نے کیا کیا کہ نیچے باسی والی روٹی تھی نا جیسے ہم سارے ہی کرتے ہیں, اللہ کے نام پہ اس کو یہ دے دو. اٹھایا وہ باسی روٹی اٹھائی, انہوں نے دیکھی ان کا یہ باسی روٹی ہے, تازہ روٹی وہ دیتا. چل چل فقیر, جیسے کہتے ہیں چل چل آگے سے تم نکرے کرتے ہو, تمہیں ہم دے اور پھر آگے سے تم نکرے کرتے ہو. واپس آئے وہ روٹی لے کر آئے. اگلے دن پیغام بھیجا اس شخص کو کہ ذرا مجھے, میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں. وہ آئے, ملاقات ہوئی, کہتے ہاں بتائیے اللہ کے ساتھ تعلق تمہارا کیا رہا؟ جی اللہ تعالیٰ تو اللہ ہے, ہم تو بہت گناہگار فقیر, اللہ کی ذات بڑی شان والی ہے. ہاں میں نے کہا تھا نا اللہ کو اپنے جیسا ہی سمجھ رہے, تو اللہ کو اپنے جیسا بھی نہیں سمجھتا. اس نے کہا جی آپ کیسی بات کر رہے ہیں, میں کیسے اللہ کو اپنے جیسا نہیں سمجھتا, میں تو اپنے سے ہزار گنا لاکھ کروڑ گنا اللہ کو اپنے سے اچھا سمجھتا ہوں. انہوں نے وہ روٹی اٹھائی, کہا جی دیکھو روٹی تمہاری تو نہیں ہے. وہ حیران ہو گیا, پریشان ہو گیا, ہاں یہ فقیر آیا تھا میرے دروازے پر اور اس فقیر نے صدا لگائی اللہ کے نام پہ مجھے دو, تو میں نے یہ باسی روٹی اٹھا کے اس کو دی تھی. اور اس نے کہا تجھ سے تازی مانگی تھی؟ کہا نہیں مانگی تھی. تو تم نے جھڑکا تھا؟ کہا میں نے جھڑک لیا تھا. کہا فقیر نہیں تھا, یہ عبداللہ بن مبارک تھی, میں خود گیا تھا. اب بتا اپنے لیے تو تازہ اور چوپڑی روٹی رکھتا ہے اور رب کے لیے باسی روٹی دیتا ہے, بتا تم نے تو رب کو اپنے جیسا دیا. فوراً گرا, معافی مانگی, کہا اب سمجھ آیا ہے کہ واقعی ہم تو رب کو اپنے جیسا نہیں سمجھتے. اور یہ حقیقت, یہ اصل چیز ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. جب قربانی کے لیے جائیں تو کوشش کریں خوبصورت سے خوبصورت کریں جو آپ کو پسند ہو, اچھا ہو, خوبصورت ہو. اللہ کی راہ میں انسان جو دے تو خوبصورت ترین جانور, کیونکہ اللہ کے راہ میں جو قربانی خوبصورت ترین ابراہیم علیہ السلام نے دی ہے, اس جیسی جو ذبح ہونے والی چیز ہے کائنات میں اس جیسی خوبصورت کوئی نہیں ہے, جس کا نام کیا تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ السلام. دوسرا, اب اگر اس میں کچھ عیب ہو, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ مائنر عیب ہوتا ہے, تو جو اعضاء قاعدہ یاد رکھ لیں, جو رول یاد رکھ لیں, جس اعضاء میں وہ کوئی عیب ہے اگر اس کے تہائی حصے سے وہ کم ہے تو اسلام نے اس کو جائز کرا دیا ہے. مثلا کوئی جانور ہوتے ہیں, اس کے کان ہوتے ہیں, وہ کان کا کوئی تھوڑا سا حصہ کٹا ہوا ہے جو تہائی حصے سے کم ہے تو اس کی قربانی کی جا سکتی ہے, وہ جائز ہے. اور کچھ ایسے علاقہ جات ہیں جہاں پر خاص طور پہ بکری اور بکرا جو ہے اس کے جو کان ہیں وہ خوبصورتی کے لیے نیچے سے کاٹ دیے جاتے ہیں, ایسے سیدھے اوپر کاٹتے ہیں, تو وہ عیب نہیں ہے, وہ ان کے اس کلچر کا حسن ہے. اس جانور کو بھی ذبح کیا جا سکتا ہے اور یہ قربانی کے لیے جائز ہے. اسی طرح اگر کوئی جانور ایسا ہے کہ جس کی دم کڑی ہے اور وہ تہائی حصے سے کم ہے, تھوڑی سی اینڈ پہ ہے, تو وہ جانور بھی قربانی کے لیے جائز ہے. اور اگر تہائی حصے تک اس کی دم کڑی ہے تو وہ جانور قربانی کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے اور وہ حلال اس کے لیے قربانی کے لیے جائز نہیں ہوگا. ویسے تو ظاہر ہے وہ جائز حلال ہے لیکن قربانی کے لیے وہ جائز نہیں ہوگا. اسی طرح کوئی ایسا جانور ہے کہ وہ اتنا لگڑا ہے کہ وہ اپنی قربان گاہ تک چلنے کے قابل بھی نہیں ہے, وہاں چل کے بھی نہیں جا سکتا, تو اسلام نے اس جانور کو بھی قربانی کے لیے جائز قرار نہیں دیا. ایسا جانور ہونا چاہیے جو بالکل ٹھیک ٹھاک ہو اور وہ لنگڑا نہ ہو کہ اپنی قربان گاہ تک بھی نہ چل سکے. بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے ہمارے ہاں لوگ قربانی کا جانور لے کے آتے ہیں, گھر میں ایسا ہوا کہ اس کے کوئی زخم ہو گیا, اس کا پاؤں خراب ہو گیا, کوئی اور مسئلہ ہو گیا. اب وہ یہ ہے کہ لنگڑا تو رہا ہے چلتے ہوئے لیکن چلتا ٹھیک ہے, تو اس میں آپ بالکل شک کا شکار نہ ہوں, اس کی قربانی بالکل جائز ہے. آپ اس کی قربانی بالکل جائز ہے, بالکل اس میں کوئی منع اور مذائقہ نہیں ہے. ہاں کچھ ایسے جانور ہوتے ہیں کہ جن کا حصہ ہی وہ ٹوٹ جاتا ہے, پنج ٹوٹ گیا, اس کے علاوہ کوئی پاؤں سے کوئی اور چیز نکل گئی, ٹوٹ گئی, اس کا گھٹنا ٹوٹ گیا, تو ایسی صورت میں وہ جانور باقی تو بہت اچھا ہے, ٹھیک ہے, لیکن وہ چلنے کے قابل نہیں ہے, تو اس جانور کی قربانی جائز نہیں.
اب وہ جانور اس کے لیے قربانی کے لیے ذبح نہیں کیا جا سکتا اور وہ اس کے لیے جائز قربانی نہیں ہے. اس کے بعد یہ جانور جو اللہ کی راہ میں قربانی کے لیے ہوتا ہے اس کے گوشت کی تقسیم ہے. کیونکہ بنیادی طور پر پہلی امتوں میں تو یہ ہوتا تھا کہ قربانی قبول ہی اسی کی ہوتی تھی جس کے سارے جانور کے گوشت کو آ کر آگ کھا جاتی تھی. یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ ہمیں چلے جانور کی قربانی کے بعد اس کے گوشت کھانے کا بھی موقع مل جاتا. یہ صدقہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم ہے. مگر نا پہلے ایسا نہیں تھا, پہلے جانور ذبح کرنا اور اس کو رکھ دینا, اگر آگ آ کے اس کے جانور کو کھا جاتی تو وہ شخص جشن مناتا, شکر ہے میری قربانی قبول ہو گئی, اور جس کے جانور کو آگے آگ آسمان سے نہیں کھاتی تھی وہ ساروں کے ہاں بےچارا شرمندہ بھی ہوتا اور اس کا پردہ بھی کھل جاتا سب کے سامنے جس کی قربانی قبول نہیں ہوئی. اللہ نے ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں دو بڑے احسان فرمائے اور ہمیں نوازا. ایک تو ہماری قبولیت کا پردہ رکھ لیا. اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تیری قربانی قبول ہے اور تیری قربانی قبول نہیں ہے. اللہ نے ہمارا کتنا بھرم رکھ لیا, صرف اللہ کو پتا ہے کہ اس کی قربانی قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. لوگوں کے سامنے اس نے بے پردہ نہیں کیا, ہمارا ایک تو یہ پردہ رکھا اور دوسرا ہم نے احسان یہ کیا کہ یہ جانور کا گوشت ضائع نہیں بلکہ فرمایا اس کے ہم نے تین حصے تمہارے لیے کر دیے. ایک حصہ تمہارے اپنے لیے تم رکھو کھاؤ استعمال کرو, دوسرا حصہ تمہارے اعزاز اقربا دوست احباب اور رشتہ داروں کے لیے, اور تیسرا حصہ جو ہے یہ غرباء فقراء اور مساکین کے لیے. اور کوشش کیا کریں کہ جو حصے جس انداز میں اسلام نے ہمیں تقسیم کیے ہیں ہمیں اسی انداز میں تقسیم کرنے سے, اور یہاں تک احتیاط ہے کہ جیسے آپ گوشت کی تقسیم کرتے ہوئے ہر حصے کا گوشت آپ برابر میں تقسیم کرتے ہیں, قربانی کے جانور کے تین حصے کیے جائیں تو تقسیم گوشت کی کوالٹی کی بھی اسی انداز سے برابر تقسیم کی جائے. یہ نہیں کہ جناب ساری گول بولٹی آپ اپنے بھی رکھ لیں کہ ایک حصہ پیدا ہو گیا اور اڑیا ساری اللہ کی راہ, کوئی روٹی والی بات, تازہ روٹی آپ نے لیے اور باقی روٹی اللہ کے نام, ایسا نہیں. گوشت کی جو کوالٹی ہے وہ آپ سارے بہتر سمجھتے ہیں کیا کیا کوالٹی ہے, اس کوالٹی کے تین حصے کریں گے ہر گوشت کی کوالٹی کے اور اسی کے مطابق آپ اس کو تقسیم کریں گے. ایک حصہ آپ کو رکھنے کی اسلام نے اجازت دی, وہ آپ کھائیں رکھیں استعمال کریں, اور بقیہ دو حصے کس کے لیے ہیں؟ اللہ کے لیے, وہ تقسیم کر دیں. یہ احکامات چند ایک جو بتانا ضروری تھے, اور اس میں کوشش کریں قربانی کے تین دن اللہ نے دیے ہیں, 10 ذوالحجہ, 11 ذوالحجہ اور 12 ذوالحجہ کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے, مغرب سے پہلے پہلے آپ قربانی کر سکتے ہیں. اگر کسی کو 10 کو قربانی میسر نہیں آئی اور 11 کو اللہ نے اس کو ہمت اور توفیق دے دی ہے وہ 11 کو کر لے, کسی کے پاس 11 کو اسباب نہ ہوئے اور 12 ذوالحجہ کو اللہ نے کوئی سبب پیدا کر دیا اسباب بن گئے تو وہ 12 ذوالحجہ کو قربانی کر لے, اللہ تعالیٰ 12 تک اس شخص کو قربانی کا اجر و ثواب عطا فرمائے گا. اور آخری جو بات بڑی اہم ہے جو میں پورے خطبے کی ایک جان ہے وہ کیا ہے, فصلی لربک من ہر, جیسے صلاۃ اللہ کے لیے ہے اسی طرح قربانی بھی صرف اللہ کے لیے. قربانی صرف کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. قربانی صرف اللہ کے لیے اور اللہ کی رضا کے لیے. انشاءاللہ مجھے یقین ہے جب انسان اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرتا ہے تو حدیث شریف ضرور ذہن میں آپ یاد رکھیے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جتنے جانور کے بال ہوتے ہیں اس کے برابر اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کرتا ہے, ان بالوں کی تعداد کے برابر اللہ تمہیں نیکیاں عطا فرمائے گا. کتنا بڑا درجہ ہے, بکرے کے بال گر سکتا ہے کتنے ہوتے ہیں, اتنا کاؤنٹلیس. اور فرمایا یہ جو تمہاری قربانیاں ہیں یہ پل صراط پر تمہاری سواریاں ہیں, جب پل صراط پر سے گزرو گے وہ قربانی کا جانور جو تم نے اللہ کی رضا کے لیے قربان کیا ہوگا یہی تمہاری سواری بنے گا اور تمہیں پل صراط سے بحفاظت گزار کر اللہ کے دربار میں پیش کر دے گا. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے اور
جن کے پاس طاقت ہے جتنی طاقت ہے اپنی اپنی حیثیت کے مطابق کوشش کریں گھر میں سارے لوگ کر سکتے ہیں سارے کریں ایک جو بڑا مسئلہ ہے لوگ اپنے مرحوم والدین کی طرف سے کر لیتے ہیں اور خود قربانی نہیں کرتے ایسا مت کیجیے یہ اسلام نے اس کی اجازت نہیں دی پہلے آپ پر قربانی کیونکہ شریعت واجب ہے لازم ہے جو زندہ لوگ ہیں ان پر ضروری ہوتی ہے وہ کریں ہاں اللہ نے توفیق دی ہے تو اپنی قربانی کے ساتھ اپنے مرحوم والدین کی قربانی کر لیں ہاں یہ آپ کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں عمر کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری دار مسجد راضیہ میں انشاءاللہ عید الاضحیٰ کی نماز ٹھیک 6:30 بجے انشاءاللہ ادا کی جائے گی اور خواتین کے لیے بھی انتظام ہوگا انشاءاللہ ٹھیک 6:30 بجے عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی جائے گی.